اللهم صل على محمد وعلى محمد الصلوات. مجمع كافي عوام جنة جواز بلان السلام عليكم. اپنے آپ میں تھوڑا نہیں سمجھنا. نعرہ تکبیر نہیں بھائی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, کل ایمان, نعرہ حیدری, کل ایمان, نعرہ حیدری, بلند تر صلوات. دعا منگنا جناب اٹو رایا ساڈی پڑھائی زارا لال منظور مقبول فرمائے. ایک صلوات مجلس دی منظور دے واسطے فرمایا بلند صلوات. اللہ اجازت سرکار بغض علی جو تو نے وراثت میں پایا ہے سبحان اللہ. ذکر بغض علی جو تو نے وراثت میں پایا ہے, آؤ طوفان بنو کا ہمارے سر پہ اٹھایا ہے. میں خدا سے جھگڑ اس سے پوچھ کیوں بے مثال اس نے علی کو بنایا ہے. پایا ہے بابا جی, اور ہمارے سر پہ اٹھایا ہے. میں خدا سے جھگڑ اس سے پوچھ کیوں بے مثال اس نے علی کو بنایا ہے. علی دی ذات سنی سلام. بابا جی قسم خدا دی جہان اندر جو بکر دن کمال کردن. قسم خدا دی جہان اندر اے جو بھی کردن, بولو بھائی, کمال کردن. اے بادشاہ تے شہنشاہ اے اجڑیاں کو بحال کردن. اے بادشاہ تے شہنشاہ اے اجڑیاں کو بحال کردن. اڈے نکے جے کام دی خاطر تو کون محمد گیا کیوں اے, اے رزق دے ون یا پتر دے ون اے کام محمد بحال کردن. سلوات بلند بلند پڑھو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. سب فکر نظر دبائی دبائی او سان سارے دن دل تھکاوٹ من کر دے میرے چلی جائے مونے والے او شرط ہے تو اچھا. سب فکر نظر حق کا ولی کہتے ہیں. سب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں. لوگ کرندار اسرار جلی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا. توجہ بھائی کرنی ہے, جس کو ڈوبا ہوا is God.
پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی سب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں لوگ کرندار اسرار جلی بول بھائی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کے پردے میں خدا ہو نہیں سکتا بندے مکان رب اولا ہو نہیں سکتا پھر بندہ ہی ہوگا پھر بندہ ہی ہوگا پھر بندہ ہی ہوگا کوئی پردے کے پیچھے بندہ حیدر کے سوا ہو نہیں حیدری سیدہ سرکار علی دی شان دا مونے والے لفظ دے غور کرنے لین والے حسین دے ایک سونی صلوات پڑھو پاک اللہ قسمت والی آخر ہوتی ہے بابا جی آم آخر زموار نہیں ایکو بار پڑھنا ہی منظوری ہو ویسے توجہ کی
پڑھدا پیاں عباس بابا جی عباس دلاش تے اجڑ کے آئی بڑے ماں ان شاء اللہ گو کا منظور ہو سب کے ہو منیا کیا عباس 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 دل اس تے اجڑ کے آئی تے مایون دی رسیاں پا کے بیٹھی کپی ہوئی دا گل چمکے منہ والا چادر شمر لہائی تن ناکو ول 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 چاک جڑیا دی ٹھر دراوا دی بھڑا میرے مان مک گئے عباس دی لاش تے آئے بابا جی 72 لاش ایک وین دی گئی عباس دی لاش تے آئے ایک مہین کی اجازت ملی جرا وہنا سے بل سخت ہو گئے مونے والے او کیڑا وہن پر باپ جناب کو پوچھنا سرکار عباس دی آواز آئی جڑی غازی دی آواز غازی دی آواز آئی تو سبے شک میں دے آؤس تے کی تے سین سفر سارا دے نیا ویر تو پوچھ آئیو شیر میں ڈاپا بند ہے یا محترم سامعین اکرام اس سے قبل کہ میں قاضی صاحب کو دعوت دوں ایک اعلان سنوں مجلس آزاد اس مارچ پروز خود بابا کام امام بارگاہ جاگیر علی اکبر کوٹ پیرو والا نظرت پور پنڈ نادر خان جس میں ملک پاکستان کی نامہ رسمیت تشریف لائیں گے شہید ازاد